अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं तैयब सैफ। आज के दिन की जो बड़ी ख़बर है वो यही है कि यूएई के जो सदर हैं, सदर ज़ैद बिन नहान, बाकायदा तौर पे पहली दफ़ा अपने सरकारी दौरे पे पाकिस्तान आ चुके हैं। और पहले भी वो पाकिस्तान आते हैं, लेकिन रहीम यार खां उतरते हैं और वहाँ पर वो अपना शिकार करते हैं। 15 दिन 20 दिन वहाँ पर गुजारते हैं, अपनी फैमिली के साथ वक्त गुजारते हैं और उसके बाद वो वहीं से ही वापस चले जाते हैं। इस दौरान पाकिस्तान की जितनी भी डिग्नेटरीज़ हैं उनके साथ मुलाकात के लिए वहाँ पर चले जाते हैं, गपशप लगाते हैं या छोटे मोटे जो मामला उन्होंने डिस्कस करने होते हैं वो डिस्कस करते हैं। और उसके बाद वो इस्लामाबाद आ जाते हैं और वो वापस दुबई चले जाते हैं। लेकिन इस दफ़ा मामला थोड़े से डिफरेंट हुए हैं। जो यूएई के सदर हैं उन्होंने पहला बाज़ाब्ता सरकारी दौरा किया है पाकिस्तान का, और पाकिस्तान में वो आए हैं और इस दौरे के अंदर सिक्योरिटी, अमन व अमान की सूरत हाल, तवानाई और आईटी के हवाले से जो तमाम तर मामला हैं वो ज़ेर बहस आएंगे और नूर खान एयरबेस के ऊपर रहेंगे और वहाँ पर तमाम तर चीज़ें डिस्कस होंगी और वहीं पर एमओयूज़ फ़ाइनल होंगे। लेकिन इसके अलावा शेख ज़ैद बिन नहान जो है एक बड़ी अहम वजह की वजह से पाकिस्तान आए हैं। वो वजह क्या है और वो हमारे टॉपिक के साथ और ख़ास तौर पे अफ़गान मुहाजिरीन के हवाले से बड़ी ही रेलिवेंट है। हम उसके हवाले से ज़रूर बात करेंगे, लेकिन उससे पहले हम बात करते हैं कि अफ़गानिस्तान के अंदर दो बड़े ग्रुप्स हैं जिनकी हुकूमत है और उनके दरमियान पुल का किरदार अदा करते हैं मुल्ला याकूब। एक ग्रुप है सिराजुद्दीन हक्कानी ग्रुप और दूसरा ग्रुप है मुल्ला हैबतुल्लाह ग्रुप। जो सुप्रीम कमांडर हैं वो मुल्ला हैबतुल्लाह हैं और वज़ीर दाखिला है वहाँ पर सिराजुद्दीन हक्कानी, और दोनों ग्रुप्स अपनी अपनी वहाँ पर रजिस्टर्स शो करते हैं। और हम अगर अफ़गानिस्तान की बात करते हैं तो अफ़गानिस्तान में मुल्ला हैबतुल्लाह को अमीर कहा जाता है। और अगर हम इस्लामी हुकूमत की बात करते हैं, जिस सिस्टम को मजलिस शूरा को अफ़गानी फ़ॉलो करते हैं, हुकूमत फ़ॉलो करती है, तो उसके मुताबिक अमीर ही सब कुछ होता है। अमीर के अलावा कोई दूसरा अहदा किसी के पास नहीं होता। अगर होता तो मजलिस शूरा का होता है और उसके अंदर बैठ के तमाम तर चीज़ें डिस्कस कर ली जाती हैं। लेकिन यहाँ पर मामला बड़ा ही डिफरेंट हुआ है। और सिराजुद्दीन हक्कानी को जहाँ पर पहले लोग ढके छुपे लफ्ज़ों में या उनके ग्रुप के लोग जो हैं वो खलीफा कहते थे, अब जो है बाकायदा तौर पे काबुल के अंदर भी लोग उनको खलीफा कहना शुरू हो चुके हैं और काबुल ही उनका दारुल हुकूमत है और दारुल हुकूमत के अंदर ही मुल्ला हैबतुल्लाह जो कि उनके अमीर हैं वो बैठे हैं। और अब अमीर के सामने एक खलीफा जो है बाकायदा तौर पे पैदा हो चुका है। और अब देखना ये होगा कि आने वाले वक्त में अमीर की बात मानी जाएगी अफ़गानिस्तान के अंदर या खलीफा की बात मानी जाएगी। तो ये तमाम तर चीज़ें अब बड़ी ही ट्रिकी होने वाली हैं, बड़ी ही चैलेंजिंग होने वाली हैं, क्योंकि सिराजुद्दीन हक्कानी ने बाकायदा तौर पर काबुल के अंदर एक तकरीब में ख़िताब किया है और उस खिताब में उन्होंने कहा जी कि मैं खलीफा सिराजुद्दीन हक्कानी इस चीज़ को इंश्योर करता हूँ कि जो हमने कतर के अंदर मुआहदा किया था और पाकिस्तान के साथ हमने दरअंदाज़ी के हवाले से जो वहाँ पे एमओयू साइन किया था, हम उस बात के ऊपर पक्के हैं। और उस बात के अंदर ये चीज़ फ़ाइनल हुई थी कि अफ़गानिस्तान की सरज़मीन को किसी दूसरे मुल्क के ख़िलाफ़ इस्तेमाल नहीं होने दिया जाएगा। हम इस चीज़ के पाबंद हैं, इसका हम लाजमी तौर पर दिफा भी करेंगे और इसका हम पास भी रखेंगे। और दूसरी बात यह की गई थी कि पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान दोनों एक दूसरे को इज़्ज़त की निगाह से देखेंगे और हम जो ट्रेड है उसको चलने देंगे और हम अपनी सरज़मीन को किसी दूसरे के ख़िलाफ़ इस्तेमाल नहीं होने देंगे। लेकिन उसके बाद जब एक हफ़्ते के बाद दोबारा फिर से पाकिस्तान अफ़गानिस्तान के माबैन तुर्की के अंदर जब दोबारा फिर से एक और नशिस्त हुई और उसमें 12-12 घंटों की बातें हुई थी और 4 दिन तक ये मुज़ाकरा चलते रह गए थे, उसमें पाकिस्तान ने 4 मज़ीद वहाँ पर मुतालबात रखे थे, जिसमें सबसे बड़ा ये था कि मुल्ला हैबतुल्लाह तहरीक तालिबान पाकिस्तान के ख़िलाफ़ फतवा जारी करेंगे। दूसरी बात ये मुतालबा ये रखा गया था कि पाकिस्तान के बॉर्डर के साथ साथ जितने भी अफ़गान जंगजू यहाँ पर तहरीक तालिबान पाकिस्तान के से मुंसलिक हैं उन तमाम को उठा के शुमाली इत्तेहाद की साइड पर फेंक दिया जाए। तीसरा मुतालबा ये रखा गया था कि पाकिस्तान के अंदर जो भी अफ़गान आएगा उसको PR कार्ड या बाकायदा तौर पर वीज़ा लेना पड़ेगा, पहले वाला सिस्टम जो है वो ख़त्म हो जाएगा। और चौथी बात यह की गई थी कि जितनी भी ट्रेड होगी वो बाकायदा कानूनी तरीके से होगी, स्मगलिंग वाला मामला जो है वो ख़त्म हो जाएगा। तो जिसके बाद पाकिस्तान तो अपने मुतालबात के ऊपर खड़ा रहा, लेकिन उसके बाद अफ़गानिस्तान किसी एक बात के ऊपर भी नहीं आया और ना ही उन्होंने सीज़ फायर का भी पास रखा और उल्टा पाकिस्तान के अंदर उन्होंने बम धमाके जो हैं वो करवाने शुरू कर दिए थे। और साथ ही साथ उन्होंने दरअंदाजियाँ जो हैं वो शुरू करवाई थी, जिसको पाकिस्तान ने ड्रोन भेज के और जेट्स की बमबारी के साथ उनको रोका था। जिसके बाद एक पाकिस्तान के अंदर अमन व अमान की सूरत हाल बहुत बेहतर हो गई और हमने अफ़गानिस्तान को बताया कि आपका जो एक वाहिद हथियार था खुदकुश हमला आवर वाला, हमने उसको भी नाकाम कर दिया है और आपकी जितनी भी सुरंगें थी हमें उनका पता लग गया है। अब हम उनके ख़िलाफ़ कार्रवाइयाँ करने जा रहे हैं और आपका कोई भी शख्स जो है वो छुप छुपा के पाकिस्तान के अंदर नहीं आ सकता। लेकिन उसके बाद से लेके जितने भी मुज़ाकरात हुए उन तमाम मुज़ाकरात के अंदर अफ़गानिस्तान ने हठ धर्मी का मुज़ाहरा किया, थोड़ी थोड़ी बातें मानी लेकिन ज़्यादातर बातें नहीं मानी।
ترکی کے بعد سعودی عرب کے اندر مذاکرات ہوئے، وہ ناکام ہوئے، اس کے بعد ایران کے اندر مذاکرات ہوئے، وہ ناکام ہوئے، ایون رشیا بیچ میں آیا، ازبکستان تاجکستان بیچ میں آیا، لیکن کسی بھی طرح سے افغانستان جو ہے وہ کسی بات کے اوپر آ کے نہیں بیٹھا، جس کی وجہ سے جو صورتحال ہے وہ ٹوٹلی ڈفرینٹ ہوتی چلے گئی۔ اور اس وقت صورتحال یہ ہے کہ جتنے بھی افغانستان کے ہمسایہ ممالک ہیں وہ اس وقت افغانستان سے تنگ بھی ہیں اور اس کے خلاف بھی ہیں، کیونکہ افغانستان نے چائنا کو بھی نہیں چھوڑا اور چائنا کے بھی انجینئرز کے اوپر حملہ کیا ہے اور ان کی جان لے لی ہے۔ ازبکستان اور تاجکستان تو پہلے اس کے خلاف ہے، ایران اور پاکستان نے تو ایک اکٹھے ان کے خلاف آپریشن سٹارٹ کیا ہوا ہے۔ تو یہ تمام تر چیزیں ہمیں آنے والے وقت کے اندر نظر آنا سٹارٹ ہو گئی ہیں، اور اسی چیز کو اب ٹیکل کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے سراج الدین حقانی کی جانب سے۔ اور سراج الدین حقانی نے جو ایک فیصلہ کیا ہے، جو اعلان کیا ہے، اور اس اعلان کے اندر بڑا ہی کلیئر کر دیا گیا ہے کہ ہم اب اس معاہدے کے اوپر عمل کریں گے، یعنی کہ پاکستان کو یقین دہانیاں کروائی جا رہی ہیں کہ آپ ہماری بات تو سنیں، ہم معاہدے کے اوپر عمل کریں گے، لیکن یہ جو آپ کہتے ہیں نا کہ ہمیں لکھ کر دیں تمام تر چیزیں، ہم یہ چیز نہیں کر سکتے، ہماری بھی کچھ مجبوریاں ہیں، لیکن پاکستان اپنے معاملات سے کسی طور پر بھی ہٹنے کو تیار نہیں ہے۔ اور خاص طور پہ ہم سراج الدین حقانی کی اگر بات کرتے ہیں تو سراج الدین حقانی جو ہے ان کے حوالے سے جو یو اے ای ہے وہ بھی سافٹ کارنر رکھتا ہے، اور خاص طور پہ سعودیہ بھی سافٹ کارنر رکھتا ہے، کیونکہ سراج الدین حقانی کی جو دو مائیں تھیں، ایک ان کی اپنی سگی والدہ، دوسری سوتیلی والدہ، دونوں جو ہیں ان دو ممالک سے تعلق رکھتی تھی، جس کی وجہ سے سراج الدین حقانی کا جو ایک پریشر گروپ ہے وہ موجود ہے، اور اسی وجہ سے سراج الدین حقانی کو وہاں سے بہتر چیزیں ملتی ہیں۔ اور یہی بات ہے کہ پاکستان بھی سراج الدین حقانی کو سپورٹ کرتا ہے اور کہتا ہے کہ آپ سامنے آؤ، ملا ہیبت اللہ کو پیچھے کر دو، اگر آپ امیر بن گئے تو آپ فتویٰ جاری کر دینا، آپ خلیفہ سے اب امیر بنو۔ تو پاکستان اب ان چیزوں کو سپورٹ کر رہا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ جو سراج الدین حقانی ہیں وہ اپنی اہمیت بھی منوانا شروع ہو چکے ہیں، جس کا سب سے بڑا ایشو بن رہا ہے ملا ہیبت اللہ کو، ان کے داماد کو، اور ملا یعقوب کو، اور جو باقی جو گروپس ہیں وہ تمام تر لوگ جو اس چیز کو برداشت نہیں کر پا رہے کہ سراج الدین حقانی کل کو ان کے ساتھ مجلس شورا میں بیٹھتا تھا، اب امیر کی کرسی کی جانب دیکھنا شروع ہو چکا ہے۔ آخر یہ بات کب تک چلے گی اور کب تک اس معاملے کو کنٹرول کیا جائے گا؟ لیکن اس چیز کو کنٹرول نہیں کیا جا سکتا، کیونکہ سراج الدین حقانی کا ایک بڑا گروپ موجود ہے، اور سراج الدین حقانی ہی تحریک طالبان پاکستان کو اچھے طریقے سے کنٹرول کرتا ہے۔ حقانی امیر بن کے کوئی فیصلہ کرتا ہے تو اس کے فیصلے کی اہمیت بھی زیادہ ہوگی، اور اس کی جو ایک امپلیمنٹیشن ہے وہ بھی بڑی اہم ہوگی۔ اب ہم بات کرتے ہیں خاص طور پہ جو شیخ زاید بن نہیان نے پاکستان کا دورہ کیا ہے۔ شیخ زاید بن نہیان جو ہیں اس وقت پاکستان کے دورے پر ہیں اور بڑی اہم ملاقاتیں کر رہے ہیں، اور خاص طور پہ افغانستان کے اندر جو پراکسی چل رہی ہے اس پراکسی میں ایک طرف قطر موجود ہے اور دوسری طرف یو اے ای موجود ہے، یعنی کہ دبئی کہیں نہ کہیں پہ اس پراکسی کے اندر شرکت کر رہا ہے، اور وہ جو پراکسی ہے وہ پاکستان کو نقصان پہنچا رہی ہے۔ اور پاکستان نے بڑے ہی کلیئر انداز کے اندر یو اے ای کو پیغام بھجوایا تھا کہ آپ افغانستان کے اندر پاکستان کو تنگ مت کریں، ہم کسی صورت وہاں پر بھارت کو نہیں بیٹھنے دیں گے، اور بھارت کی موجودگی وہاں پر ہمیں برداشت نہیں ہے، آپ پیچھے ہٹ جائیں، ہم آپ کے جو مفادات ہیں اس کا خیال کریں گے، آپ ہمارے مفادات کا خیال کرو۔ تو یہ پیغام جو ہے پاکستان نے پہنچایا تھا، اور پہنچانے کے بعد اس کا جو رزلٹ ہے وہ نکلا ہے کہ کسی وفود کی سطح کے اوپر نہیں بلکہ باقاعدہ طور پہ جو خود صدر ہیں وہ یہاں پر آ گئے ہیں، اور صدر جو ہیں ان کی یہاں پر کچھ ذاتی نوعیت کی مصروفیات بھی ہیں، وہ یہاں پر کچھ ذاتی حیثیت بھی وقت گزاریں گے، لیکن ساتھ ہی ساتھ پاکستانی حکام کو وہ یہ یقین دہانی کروانے آئے ہوئے ہیں کہ کچھ بھی ہو جائے اب یو اے ای جو ہے باقاعدہ طور پہ اب افغانستان میں کسی بھی قسم کی جو پراکسی ہے اس کو سپورٹ نہیں کرے گا، جس کے بعد افغان طالبان کے پاس جو ایک بڑی حمایت تھی وہ ختم ہو جائے گی، اور ختم ہونے کے ساتھ ہی پاکستان کی جو چیزیں ہیں وہ مانی جائیں گی، اور سعودیہ پہلے ہی پاکستان کا موقف جو ہے وہ مان چکا ہے۔ اور اگر ہم اس کی بات کرتے ہیں افغان طالبان کی، تو افغان طالبان نے سعودی عرب کے اندر جا کے جو مذاکرات کیے تھے تو اس کی ان کے اندر دال جو ہے وہ نہیں گلی تھی، بلکہ تمام تر ممالک نے پاکستان کے موقف کی حمایت کی تھی، اور افغان طالبان کا جو موقف تھا بہت پیچھے رہ چکا تھا، مگر افغان طالبان ابھی تک یہ صورتحال کو ماننے سے انکاری ہیں۔ لیکن سراج الدین حقانی نے جس طریقے سے فرنٹ فٹ پہ آ کے کھیلا ہے اور انہوں نے بتا دیا ہے کہ اب میں خلیفہ بن چکا ہوں، اب تمام لوگوں کو میری بیعت کرنا ہوگی، اب یہ بھانڈا اس دن پھوٹے گا جس دن ملا ہیبت اللہ جو ہیں باقاعدہ طور پہ اپنے کسی اعلان کا واضح اعلان کریں گے اور کہیں گے کہ نہیں ہم خلیفہ کو نہیں مانتے، امیر کو ہی مانتے۔ اس دن ایک نئی جنگ جو ہے چھڑ جائے گی افغانستان کے اندر، جس کے بعد پاکستان کے اندر تو امن ہو جائے گا لیکن افغانستان کے اندر امن نہیں رہے گا، اور پاکستان کو جو سب سے بڑا خطرہ ہے افغان مہاجرین کا، وہ پاکستان میں دوبارہ پھر سے آنا سٹارٹ ہو جائیں گے، کیونکہ وہاں پر خانہ جنگی جو ہے وہ چھڑ چکی ہوگی۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ تمام تر چیزیں پرامن طریقے سے کس طریقے سے ہوتی ہیں، یو اے ای کا جو اثر ہے وہ کس طریقے سے ہوتا ہے،
قطر کس طریقے سے بیک فٹ پہ جائے گا اور سعودیہ کس طریقے سے آگے آئے گا اور پاکستان اپنی باتیں کس طریقے سے منوائے گا، یہ تمام تر چیزیں آنے والا وقت ہی فائنل کرے گا۔ لیکن اس وقت صورتحال یہ ہے کہ تمام تر چیزیں پاکستان کے حق میں بڑی بہتر جا رہی ہیں، اور اس وقت افغانستان کے اندر حکومت بدلنے کے جو آثار ہیں وہ مضبوط سے مضبوط تر ہوتے چلے جا رہے ہیں، کیونکہ سراج الدین حقانی نے اب وزیر داخلہ کی بجائے اپنے آپ کو خلیفہ کہلوانا شروع کر دیا ہے۔ اس کے ساتھ ہی اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔